बाबा मेरे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में होते हैं। एजुकेशन DA किया हुआ है मैंने। एडमिशन लिया लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम्स की वजह से छोड़नी पड़ी। ऑनलाइन फील्ड का फिर कैसे पता चला? एक दोस्त के थ्रू, एक कंप्यूटर के थ्रू कह सकते हैं, इनरोलमेंट करवाई और फिर तो जिंदगी बदल गई। फर्स्ट डॉलर कब बनाया था? 2019 में मैंने स्टार्ट लिया था तो 6 महीने लग गए थे मुझे। क्या डिफरेंस लगा? पहले भी तो काम कर रहे थे। यहाँ पर आने के बाद मुझे ऐसा फील होता है कि बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो मुझे पता ही नहीं थी। फ्रीलांसिंग या ब्लॉगिंग? इंटरेस्ट जो था वो ब्लॉगिंग की तरफ था तो आना पड़ा इस तरफ। तो विद इन 5 मंथ्स आपने माशाल्लाह कितना एक रेवेन्यू कोई एस्टिमेट? राउंड अबाउट कह सकते हैं, अगर मैं बताऊं तो हर मंथ ना $1,000 से अबव ही रहा है। क्या गिदड़ सिंह की यूज की है? विद इन 5 मंथ्स इतना रेवेन्यू? कम्युनिटी कह सकते हैं ना, आई स्किल्स की कम्युनिटी, तो ये आपके लिए ना एक हीरा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तनवीर नाडला, एक और सक्सेस स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत। मेरे साथ हैं सलमान अफजल, जिनका ताल्लुक है भावलपुर से, और इनके बारे में खास बात ये है कि इन्होंने सिर्फ 4-5 महीने में ही माशाल्लाह अपनी वेबसाइट ना सिर्फ रैंक की है बल्कि अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट किया है। इनकी रीजन बनी मोटिवेशन की, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, तो वो भी आपको सुनाएंगे। इनसे ब्लॉगिंग की टिप्स भी लेंगे और इतने थोड़े टाइम में साइट्स रैंक की और इतना रेवेन्यू कैसे बनाया, ये सब भी पूछेंगे। सलमान कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। पहला क्वेश्चन मेरा ये होता है कि अपना फैमिली और एजुकेशनल बैकग्राउंड। मैंने DA किया हुआ है मैकेनिकल के अंदर। IT का कोई बैकग्राउंड नहीं है वैसे तो। और फैमिली बैकग्राउंड की बात की जाए तो मिडिल क्लास फैमिली से कह सकते हैं। बाबा मेरे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में होते हैं। एजुकेशन DA किया हुआ है मैंने मैकेनिकल। DA बस वो तो इंटरमीडिएट के इक्विवेलेंट होता है ना? इक्विवेलेंट होता है। उसके बाद छोड़ दी थी? एडमिशन लिया लेकिन समहाउ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स की वजह से छोड़नी पड़ी तो छोड़ दी। क्या प्रॉब्लम आ गए थे? फाइनेंशियली भी कह सकते हैं। कैसे ऑनलाइन फील्ड का फिर कैसे पता चला? ऑनलाइन फील्ड से मैं काफ़ी टाइम से मैं कर रहा था, इस फील्ड में इन था, लेकिन कोई प्रॉपर वे नहीं था। मैंने बस इधर उधर से यूट्यूब वगैरह से जैसे कैसे होता था मैं करता गया। ब्लॉगर से मैंने स्टार्ट लिया था बेसिकली, और मैंने 3-4 साल ब्लॉगर पे ही किए। फिर आहिस्ता आहिस्ता एक दोस्त के थ्रू, एक कंप्यूटर के थ्रू कह सकते हैं, उसके थ्रू मुझे आई स्किल्स का पता लगा। मेरी उससे बात हुई तो उसने मुझे सबसे पहला सवाल ये किया कि आपने कोर्स कहाँ से किया? मैंने कहा मैंने तो कहीं से कोर्स नहीं किया। उसने कहा कि नहीं यार बताओ। मैंने कहा नहीं किया। कि मैंने कहा आपने कहाँ से किया है? तो उसने बोला कि हमने आई स्किल्स के स्टूडेंट्स हैं। खैर 2-4 दिन और गुजरे थे, एक और मुझे कंप्यूटर मिला, उसका भी सेम सिनेरियो था। उसने भी कहा कि मैंने आई स्किल्स से हूँ। तो फिर मेरा थोड़ा सा ना इंटरेस्ट बिल्डअप हुआ कि मैंने कहा यार हर दूसरा बंदा मुझे मिल रहा है, आई स्किल्स का नाम ले रहा है। फिर मैंने खैर रिसर्च करना स्टार्ट की। फिर मैंने उसी दोस्त के साथ थोड़ी सी और बातचीत करना स्टार्ट की। तो मैंने उसे बताया, मैंने कहा यार जब भी नया बैच स्टार्ट हो आपने मुझे बताना है। खैर जब नया बैच स्टार्ट हुआ, 12 स्टार्ट हुआ, तो उसने मुझे बताया, मैंने इनरोलमेंट करवाई और फिर तो जिंदगी बदल गई। कैसे क्या डिफरेंस लगा? पहले भी तो काम कर रहे थे। मेरे पास ना कोई प्रॉपर सिखाने वाला नहीं था। मतलब कि मैंने जो भी इधर उधर से सुनना, जितने वो कहते होते हैं जितने मुंह उतनी बातें, तो उस हिसाब से मैंने मतलब कि जिसने जो बात करनी मैंने उस पर जाकर देखना स्टार्ट कर देना यूट्यूब से, इधर उधर से, मतलब कुछ ना कुछ मिल जाए। इसी बहाने आपने ये टॉपिक चलाया तो लोग कहते हैं यार ये मंजन सेलिंग होती है, कोर्सेज किसी काम के नहीं होते, ये लोगों को लूटते हैं, ये स्कैम करते हैं। जबकि यूट्यूब भरा पड़ा है, चैट GPT है, गूगल है, उनके होते हुए लोग क्यों पेड कोर्सेज लेते हैं? आपका दोनों का एक्सपीरियंस है, तो आप कैसे इसको रिस्पॉन्ड करोगे? अगर YouTube की बात करें तो एक हद तक वहाँ पे आपको कुछ मिल जाता है सीखने को। अगर मैं बात करूँ आई स्किल्स की, तो यहाँ पर आने के बाद मुझे ऐसा फील होता है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो मुझे पता ही नहीं थी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ये चीज़ें भी होती हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब जो टीचर्स मिले यहाँ पे, जो सिखाने वाले सपोर्ट मेंबर मिले, कोई भी क्वेरी होती थी सपोर्ट पे जाना, पूछना, विद इन 5 मिनट्स उनका क्या कहते हैं रिस्पॉन्स आना, ऐसा लगता है कि बहुत पहले आ जाना चाहिए था आई स्किल्स में। सही है। चलें, तो फर्स्ट डॉलर कब बनाया था? आई स्किल ज्वाइन करने के बाद। पहले का बता दो। पहले तो मैंने तकरीबन 2019 में मैंने स्टार्ट लिया था तो 6 महीने लग गए थे मुझे, मतलब कि पहला डॉलर करते। ओके। तब तो खैर ब्लॉगर था और बहुत ज्यादा आसानी कह सकते हैं, इतनी आसानी भी नहीं थी। फ्रीलांसिंग या ब्लॉगिंग क्यों? इंटरेस्ट। ये बड़ा बर्निंग क्वेश्चन है। मैं तो स्टूडेंट्स को कहता होता हूँ, आपको पता होगा, मैं तो पहले फ्रीलांसिंग करो, सर्विसेज दो, बिजनेसेस को समझने का मौका मिलेगा, क्विक मनी है। मेरा तो इंटरेस्ट था, मुझे शुरू से ही शौक था कि मैं लिखूं, अपनी साइट हो, थोड़े से गोल्स थे कि अपनी जो भी करना है अपना ही करना है, क्योंकि मैं अकेला था, खुद पे यकीन था कि कर जाऊंगा। मैंने फिर इसी को चूज किया कि ब्लॉगिंग की। और ऑप्शन थे, आपने बिल्कुल सही बात की, फ्रीलांसिंग। इंटरेस्ट जो था वो ब्लॉगिंग की तरफ था तो आना पड़ा इस तरफ। आई स्किल यूथ समिट पे आए, आप पहले बता रहे थे, तो वो जरा बताइए। वो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। जब हमारा बैच स्टार्ट हुआ, आई थिंक तीसरा महीना था, जब फरवरी में आई थी, मार्च। अब जब मैं यूथ समिट पे आया, आखिरी लाइन में बैठा था मैं, बिल्कुल जो मतलब कि आ रहे थे प्रेजेंटेशन की
دینے کے لیے, جو اپنی سکسیس اسٹوریز بتانے کے لیے. تو میں بیٹھا سوچ رہا تھا, میں نے کہا یار کاش میں بھی آؤں. مطلب اس دن نا میں نے ان کی اسٹوریز کو نا دل پہ لیا, جسے کہتے ہیں نا. مجھے فیل ہوا کہ اگر یہ لوگ کر سکتے ہیں, اتنی محنت کر رہے ہیں, تو میں محنت کروں گا تو ظاہری بات ہے مجھے بھی حل مطلب جو رزلٹ ہے وہ ملیں گے. وہ دن تھا اور آج کا دن ہے. میں نے اس دن سے لے کے اب تک کوئی بریک نہیں لی اپنے اس کیریئر کے اندر. ایک دن بھی ایسا نہیں ہے جس دن میں نے اپنا کوئی اسکپ کیا ہو. میں نے پراپر ٹائم دیا ہے, جو کچھ بھی تھا اپنی سائڈ پہ, حتیٰ کہ عید بھی نہیں, عید والے دن بھی میں نے بیٹھ کے اپنے آرٹیکلز لکھے ہیں, محنت کی. اتنا بھی ایکسٹریمسٹ بندے کو نہیں ہونا چاہیے ویسے. نہیں بس نا, ویسے میں آپ کو بتاؤں, میں میرا اسٹرگلنگ ٹائم تھا تو میں بھی ایسے ہی تھا. میرے لیے کوئی چھٹی نہیں تھی, کوئی بریک نہیں تھی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر میں چھٹی کروں گا, کمپٹیٹر بیٹھے ہیں وہ بس موقع نہیں دیں گے. تو بس دیکھیں مطلب کچھ نہ سمجھ کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں کچھ لوگوں کی جس وجہ سے وہ جلدی گرو کر جاتے ہیں, جن میں یہ ہے کہ یو نیڈ ٹو اسٹے اہیڈ. آپ نے ایک لیکچر میں کہا تھا کہ نا تھوڑا سا اگر آپ اگریسو جا سکتے ہو, اگر آپ جانا چاہو تو, یہ نہیں کہ آپ نے کہا تھا کہ جاؤ, آپ نے کہا تھا اگر جانا چاہو تو جا سکتے ہو. تو میں نے شاید تھوڑا سا اگریسو گیا. اور آپ نے ایک اور بات, ایک دفعہ نا ذکر ہوا گوگل ڈسکور کا. یہ یوٹیوب دیکھ کے میرے من میں یہی چیز گھومتی تھی کہ ڈسکور. پھر جب ہمارا ڈسکور لیکچرز وغیرہ بھی ہوئے تھے تو خیر میں نے زیادہ گول رکھا ان دونوں چیزوں پہ نا, سرچ پہ. اور رہی بات اس کے بعد اگر میں آن پیج آف پیج کی بات کروں تو ٹوٹلی میں نے خود کی. آف پیج بھی جو کچھ میں نے پڑھتا گیا ہوں میں ساتھ ساتھ امپلیمنٹ کرتا گیا ہوں, کیونکہ وہ ٹائم ٹو ٹائم چل رہا تھا, میں ٹائم ٹو ٹائم وہ امپلیمنٹ کر رہا تھا. یہ تو بہت بڑا کہہ لو سکسیس کا راز ہوتا ہے کہ اگر آپ ساتھ ساتھ امپلیمنٹ کرتے جاؤ. وہ میں اپنے والی سائٹ پہ کر رہا تھا, مجھے پتا تھا کہ میں نے کس طریقے سے کرنا ہے. ساتھ ساتھ اکثر بیچ میں ایسا ہوا کہ مجھے نا کنٹینٹ لکھنے میں بہت زیادہ پرابلمس آنے لگی. میں تھک چکا تھا کہ اب نہیں میرے سے اور ہوتا. کمیونٹی کہہ سکتے ہیں نا, آئی اسکلس کی کمیونٹی, تو یہ آپ کے لیے نا ایک ہیرا ہے. میں نے یقین کریں کہ میسیج کیا فیلوز کو, سینئرس کو, اور ان کا بڑا اچھا رسپانس تھا. انہوں نے مجھے ایسے گائیڈ کیا, میں پھر سے بلڈ اپ کرنے میں نا اپنے آپ کو کامیاب ہوا. پھر سے میں نے دوبارہ سے روٹین پکڑی ہوئی والی. مارچ اپریل مئی جون, ابھی جون میں ہم, جون ختم ہو گیا, جولائی لگ گیا, تو ود ان 5 months آپ نے ماشاءاللہ کتنا ایک ریونیو کوئی اسٹیمیٹ؟ اگر میں ایگزیکٹ بتاؤں یا راؤنڈ اباؤٹ بتاؤں؟ جو آپ کو بہتر لگے. راؤنڈ اباؤٹ بتاتا ہوں. راؤنڈ اباؤٹ کہہ سکتے ہیں کہ میں بتاؤں تو ہر منتھ نا $1,000 سے ابو ہی رہا ہے ماشاءاللہ. کسی ایک منتھ میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہو 2 سے بھی اوپر. تو کیا یار, کیا گیدڑ سنگھی یوز کی ہے ود ان 5 months اتنا ریونیو؟ مجھے ایک چیز مجھے یاد ہے, آپ نے ایک دفعہ لیکچر میں کہا تھا کہ اگر آپ کو کہیں پہ مسئلے آ رہے ہیں نا, آپ کو کچھ پرابلم فیس کرنے کو مل رہی ہیں, تو آپ اپنے کمپٹیٹر کو پکڑ لو, جو وہ کر رہا ہے وہ کرو. میں نے وہی کیا. میں نے جو اپنی آف پیج پہ کرتا گیا, یہاں سے جو سیکھتا گیا وہ امپلیمنٹ کرتا گیا. اور جب یہ کنٹینٹ میں پرابلمس آتی تھیں نا, تو میں نے اپنے کمپیوٹر کو اتنا چھانا کہ کوئی چیز میں نے چھوڑی نہیں اس کی. میں نے وہی کیا, کرتا گیا, اور رزلٹس آپ کے سامنے ہیں. اور کوئی ٹپ؟ میں نے نا جیسے جیسے پڑھتا گیا ہوں ویسے ویسے کرتا گیا ہوں. کوئی مطلب اگریسو اتنی وہ آف پیج کو لے کے نہیں میں کیا, بالکل ساتھ ساتھ, یا کہوں کہ ایک دم سے میں نے آف پیج کی اور وہ بلڈ اپ ہوا, نہیں, میں آہستہ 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 آہستہ. اچھا, وٹ اباؤٹ مطلب کیا چوز کرو گے آپ؟ انفارمیشنل نشیز, انفارمیشنل, وائی ناٹ افیلیٹ؟ تھوڑا سا اس کے لیے آپ کو انویسٹمنٹ بھی چاہیے ہو سکتی ہے, لکھنا اس میں تھوڑا سا زیادہ وہ ہے, تو اس وجہ سے انفارمیشنل زیادہ مطلب مجھے لگتا ہے کہ ایزی ہیں. اوکے چلیں, اب آپ تو ماشاءاللہ ویڈیو میں پہلا سکسیس اسٹوری ہو 12 کی, تو کیا سجیشن دو گے اپنے فیلوز کو, کیونکہ اب آپ لوگوں کو تو ابھی تک سلسلہ چل رہا ہے, کلاسز بھی چل رہی ہیں. میں تو ایک ہی چیز کہوں گا, جو مجھے لگتا ہے کہ اگر میں نے مجھے جو کامیابی ملی ہے وہ میرے کنٹینٹ کی وجہ سے ملی ہے. اگر خود لکھنے کی, ہاں خود لکھنے. آپ نے ایک بات کہی تھی کہ کنٹینٹ اپنا لکھو, ضرورت نہیں ہے کسی کو دیکھو. کسی کنٹینٹ رائٹر کو اگر آپ نے ہائر کرنا ہے تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ اچھا لگ رہا ہے تو آپ کر سکتے ہو. ادروائز میرا جو پرسنل وہ ہے نا کہ خود لکھو اپنا کنٹینٹ, جتنا ہو سکتا ہے اتنا لکھو. اچھا لکھو, برا لکھو, اپنا لکھو گے نا آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے کنٹینٹ کیسا لکھا ہوا ہے, میں نے اس کو آگے فردر کیسے امپروو کیسے کرنا ہے, اسی میں غلطیوں سے سیکھو بس. مجھے یہی لگتا ہے. اور چیز تھی کہ آپ نے ایک دفعہ یہ بھی بتایا تھا کہ بیچ میں کہ جیسے ٹرو پش نوٹیفیکیشنز. اب میں نے پش نوٹیفیکیشن وہ ایک لمٹ فری, تب اسٹارٹ میں میرے پاس وہ نہیں تھا, بجٹ اتنا نہیں تھا, کیونکہ وہ ایک ٹائم تک فری چلتا ہے, اس کے بعد بھی ظاہر بات ہے وہ پیڈ ہو جاتا ہے. تو میں نے واٹس ایپ چینل کو یوز کیا. آج 1 lakh پلس سبسکرائبر ہیں اچھا چینل کے اوپر, سائٹ سے اکٹھے کیے. اور 4 لاکھ سے پلس سبسکرائبر جو ہیں وہ میرے وہاں پہ ہیں کچھ نوٹیفیکیشن, جو میرے کسی کام مجھے میں یوز ہی نہیں کر رہا ایک طریقے سے, کیونکہ وہ بہت زیادہ کاسٹلی ہے. چینل میں نے بہت زیادہ لیٹ نا اوپن سورس بھی بتایا تھا, شاید آپ نے دیکھا نہیں, فری بھی اویلیبل ہے. کیونکہ ڈسکور کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو ہمیں وہ انسٹنٹ تھوڑا سا ڈائریکٹ ٹریفک چاہیے ہوتی ہے, تو اس لحاظ سے پھر نا واٹس ایپ گروپ زیادہ وہ ہیں ڈیفینیٹلی دیٹس مور افیکٹو, کیونکہ 1 لاکھ آپ کے پاس بندے ہونا واٹس ایپ پہ, اٹ مینس کہ آپ زیادہ نہیں جو 5-10 ہزار بندے ڈرائیو کرنے میں کامیاب آرام سے. چلیں, بہت شکریہ سلمان, آپ کی باتیں سن کے بہت اچھا لگا. آج کی لرننگ یہ ہے کہ تھوڑا سا اگریسو
اور جتنا بھی کام کریں نا کوشش کریں پہلا پروجیکٹ اگر آپ کا ہے تو وہ خود کریں. کوئی بات نہیں, آپ سیکھیں گے, فیل ہوں گے, تھوڑے دھکے لگیں گے, بٹ جو لرننگ ہوتی ہے نا وہ آپ کے نیکسٹ پروجیکٹس میں بہت زیادہ کام آتی ہے. ملتے ہیں اس طرح کی کسی اور سکسیس سٹوری میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.